ادائی قرض کی دعا، اللهم اكفنی بحلالك عن حرامك واغننی بفضلك عمن سواك، اللهم اكفنی بحلالك عن حرامك واغننی بفضلك عمن سواك، اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك. ترجمہ: اللہ تعالی مجھے کفایت عطا فرمائے، مجھے اپنا حلال رزق عطا فرمائے اور مجھے حرام رزق سے بچا، اور اپنے فضل کرم کے ساتھ مجھے اپنے سوا دوسروں سے بے نیاز کر دے.